Praise the Lord. मैं पास्टर साइमन कामरन, co-chairman टेम्पल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर टीओजी टीवी आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेम्पल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवी, उनको खुदा गुज़िश्ता 42 साल से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है और वो एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेम्पल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेलिब्रिटीज की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप टीओजी टीवी को सब्सक्राइब करके उसके जरिए वर्शिप, सरमन्स एंड टीचिंग को एंजॉय कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप क्रिस्टोलॉजी इल्मुल मसीह के हवाला से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशन को देख रहे हैं और आज इस हवाला से ये 70th एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक है डिविनिटी एंड ह्यूमैनिटी। और आज की टीचिंग होगी लाइन लाइक स्लेन लैम्प, बब्बर माने ज़बा किया बर्रा। आज की टीचिंग के हवाले से 2 क्वेश्चन किए जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा इल्मुल मसीह क्रिस्टोलॉजी में आसमान पर तक के बीच ज़बा किया हुआ बर्रा नजर आना और साथ उसे यहूदा का बब्बर भी बताया गया और उसने खुदा बाप के हाथ से किताब को लिया, यानी लाइन लाइक स्लेन लैम्प का मुकाशफा बताएं और बनाए आलम से पेशतर ज़बा किया हुआ बर्रा और किताब हयात में नामों का भी बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा इल्मुल मसीह में मुकाशफा में बर्रा के खून और बर्रा मसीह के लिए ये इस्तेमाल हुआ, यानी बर्रा और बब्बर के हवाला से मेटाफोरिकली की वजह और लैम ऑफ गॉड की प्रस्तिश और यहूदा के बब्बर के तौर पर बादशाही का बताएं और कलीसिया इन दोनों पहलुओं को कैसे दिखाए। नाज़रीन, अब हम आज की टीचिंग के हवाला से एक रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे। उसके बाद सवालत के जवाबत का आगाज होगा। जी नाज़रीन, आपने रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से लेंगे। जी पास्टर। थैंक यू पास्टर साइमन। पहले चंद हवाला जात आज की टीचिंग के हवाला से पढ़े जाएंगे। मुकाशफा 5वां बाब और उसकी 5वीं आयत। तब उन बुजुर्गों में से एक ने मुझसे कहा कि मत रो, देख यहूदा के कबीले का वो बब्बर जो दाऊद की असल है उस किताब और उसकी 7 मोहरों को खोलने के लिए गालिब आया। 6ठी आयत। और मैंने उस तख्त और 4 जानदारों और उन बुजुर्गों के बीच में गोया ज़बा किया हुआ एक बड़ा खड़ा देखा। उसके 7 सींग और 7 आंखें थी। ये खुदा की 7 रूहें हैं जो तमाम रूह ज़मीन पर भेजी गई हैं। और मुकाशफा 13वां बाब 8वीं आयत। और ज़मीन के वो सब रहने वाले जिनके नाम उस बरा की किताब हयात में लिखे नहीं गए जो बनाए आलम के वक्त से ज़बा किया हुआ उस हैवान की प्रस्तिश करेंगे। और पहला पतरस पहला बाब 20वीं आयत। उसका इल्म तो बनाए आलम से पेशतर से था मगर ज़हूर आखिर ज़माना में तुम्हारी खातिर हुआ। आमीन। पास्टर साइमन और बिलीवर्स क्रिस्टोलॉजी के हवाला से ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब क्राइस्ट और ग्रीक वर्ड लॉजिया जिसका मतलब नॉलेज ऑफ क्राइस्ट या डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट के हवाला से जो डिविनिटी और ह्यूमैनिटी की तालीम दी जा रही है और जो एंटोलॉजिकल क्रिस्टोलॉजी यानी यीशु मसीह की ज़ात की नेचर और फंक्शन क्रिस्टोलॉजी के हवाला से उसकी ज़ात के अंदर जो उसका वर्क ह्यूमैनिटी के अंदर खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की, मर गया और मुर्दों में से जी उठा। तो क्राइस्ट की डिविनिटी और ह्यूमैनिटी बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा। अलूहियत की सारी मामूरी उसी में मुजस्सम होकर सुकूनत करती है। आज की जो टीचिंग लाइन लाइक स्लेन लैम्प, बब्बर माने ज़बा किया हुआ बर्रा, क्राइस्ट की ज़ात बब्बर के तौर पर यानी यहूदा का बब्बर और क्राइस्ट खुदा का बेटा ज़िबा किया हुआ बरा। जब लाइन लाइक स्लेन लैम्प की बात हम करने जा रहे हैं, बब्बर माने ज़िबा किया हुआ बर्रा, जैसा पिक्चर के अंदर आपने लाइन और लैम्प के हवाला से एक पिक्चर को देखा है और इसके अलावा लाइन के हवाला से और क्राइस्ट क्रूसिफिक्शन के हवाला से। पास्टर साइमन बिलीवर्स खुदा का तख्त जो
ہم مکاشفہ 5ویں باب میں دیکھتے ہیں کہ جو تخت کے اوپر بیٹھا ہے اس کے ہاتھ میں ایک کتاب ہے جس کے اندر باہر مہریں لگی ہوئی ہیں، اور اس کتاب کو کھولنے کے لیے جو اناؤنسمنٹ ہوتی ہے کہ کون اس کتاب کو لینے اور اس کی مہریں کھولنے کے لائق ہے، تو لکھا کہ کوئی ایسا شخص نہ آسمان میں نہ زمین میں جو اس کتاب کی مہریں کھولنے کے لائق ہے۔ تو یوحنا عرف کے حوالہ سے لکھا ہے، یوحنا رسول وہ رونے لگا، زار زار رونے لگا کہ کوئی اس کتاب کی مہریں کھولنے کے لائق نہیں ہے۔ تو ایک بزرگ نے پھر یوحنا رسول سے کہا کہ مت رو، ایک ہے، یعنی یہودا کا وہ ببر، وہ اس کتاب کی مہریں کھولنے کے لائق ہے۔ یہاں پر کہنے کا مقصد ہے کہ اس بزرگ نے، جو 24 بزرگوں میں سے ایک بزرگ نے، جب یوحنا رسول سے یہ کہا کہ ایک ہے، یعنی یہودا کا وہ ببر، یعنی کرائسٹ خدا کا بیٹا، اس کے حوالہ سے بات کی جا رہی ہے، تو 6 آیت کے اندر پھر یوحنا دیکھتا ہے کہ تخت کے بیچ میں اس نے ایک ذبح کیا ہوا برہ کھڑا ہوا دیکھا۔ تو جو کتاب خدا کے ہاتھ سے لی وہ یہودا کے ببر نے اس کتاب کو لیا، مگر جب اس نے تخت کے بیچ کے اندر تھرون کے اوپر جو ذبح کیا ہوا برہ دیکھا تو اس کا وہ بیان کرتا ہے، یعنی یہودا کا ببر وہ تو وہاں نظر نہیں آ رہا، مگر کتاب یہودا کے ببر نے لی اور وہ خدا کا بیٹا ہی ہے، اور ذبح کیا ہوا برہ بھی وہی ہے۔ تو ان دونوں ڈپکشن کے اندر اور میٹافوریکلی جو استاراتی جو لائن کی اور لیمپ کی جو یہاں بات کی گئی ہے، یعنی استارہ کے اندر یا ڈپکشن کے اندر یا میٹافوریکلی، مگر آج اس مکاشفہ کے اندر کرائسٹ خدا کا بیٹا جو لیمب آف گاڈ ہے، اس کے حوالہ سے میں اہم مکاشفات بیان کرنا چاہوں گا کہ وہ میٹافوریکلی یا ڈپکشن کے اندر بھی لائن اور لیمپ کی بات کی جا رہی ہے، مگر جب دوسرے سوال میں لائن آف گاڈ کے حوالہ سے بیان کروں گا تو ایک نہایت اہم مکاشفہ بھید آپ تک رکھنا چاہوں گا۔ مگر پہلے سوال کے اندر ڈاکٹرن آف لائن لائک سلین لیمپ کے حوالہ سے کہ ببر وہ مانند ذبح کیا ہوا برہ، یعنی جب خدا کے ہاتھ سے کتاب کو لیا گیا تو یہودا کا ببر ہمیں تخت کے اوپر نظر نہیں آتا، مگر اس نے کتاب کو لیا، پر جو ہمیں دکھ رہا ہے اس تھرون کے اوپر وہ ذبح کیا ہوا برہ۔ اور اس کا مکاشفہ آپ جانیے کہ بائبل مقدس کے اندر جب ہم ڈیوینٹی ہیومینٹی کی بات کرتے ہیں تو کرائسٹ خدا کا بیٹا، اس کی انکارنیشن وہ ہیومینٹی کے اندر آیا اور اپنے آپ کو خالی کر دیا، انسانوں کے مشابہ ہو گیا اور صلیبی موت گوارا کی۔ تو تجسم کے اندر آ کر اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کی۔ تو جب تخت کے اوپر ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پر ایک انسان نہیں نظر آ رہا، وہاں ذبح کیا ہوا برا لیمب آف گاڈ جو ہے نظر آ رہا ہے، وہ ہے تجسم انسان جو پیدا ہوا، اس کی ڈپکشن، اس کی میٹافوریکلی جو پکچر ہمیں دکھائی دے رہی ہے، اس کی کیا وجہ ہے، اور یہ ریولیشن جو ہے آپ تک دینا چاہوں گا کہ کیوں وہاں پر ببر کی بات ہو رہی ہے، وہاں کیوں لیمب آف گاڈ کی بات ہو رہی ہے۔ حالانکہ یسوع مسیح مر گیا، مردوں میں سے جی اٹھا، تو اس تھرون کے اوپر ہمیں ایک انسان، جس طرح مکاشفہ پہلے باب کے اندر ریزوریکٹڈ کرائسٹ کی ہمیں پکچر نظر آتی ہے، گلوریفائڈ کرائسٹ کی پکچر نظر آتی ہے، وہ تخت کے اوپر بیٹھا ہے، خدا کے دائیں ہاتھ وہ بھی دکھتا ہے۔ پر جب ہم تخت کے بیچ میں ہم لیمب آف گاڈ کو دیکھتے ہیں ذبح کیا ہوا برہ، جس کے 7 ہارن اور 7 آئیز ہیں، تو یہ 7 ہارن جو پار کو شو کرتے ہیں اور آئیز جو ہے یہ ساری دنیا کے اندر بھیجی گئی۔ تو یہ جو ہولی اسپرٹ کے حوالہ سے، یہ 7 اسپرٹ کے حوالہ سے، یہ انوائنٹنگ آف ہولی اسپرٹ جو کرائسٹ کی ذات کے اوپر ہے، یعنی لیمب آف گاڈ کے اوپر روح القدس کے مسا، یعنی اس ڈپکشن کو بتایا گیا ہے آئیز میں، ہارنز کے اندر اور لیمب آف گاڈ کے اندر۔ تو یہ تخت کے بیچ میں ہے، جو مرکزی حیثیت اس تخت کے اندر جو ہمیں پکچر نظر آ رہی ہے، جیسے پکچر میں بھی دیکھا وہ لائن اور لیمپ کی شکل، یعنی دونوں پکچر نظر آ رہی ہیں، مگر اس میں جو تخت کے اوپر ہے وہ ببر تو نہیں نظر آ رہا،
मगर लैम्ब नजर आ रहा है जिसके 7 हॉर्न 7 आईज हैं। तो ये बब्बर का नजर ना आना पर बब्बर वहां पर मौजूद है, यानी खुदा का बेटा क्राइस्ट। तो इस पिक्चर के अंदर बब्बर के अंदर वहां नहीं दिखाया गया मगर लिखा गया है, इसलिए पिक्चर के अंदर हम लाइन को भी दिखा रहे हैं और लैम्ब को भी दिखा रहे हैं। पर तख्त के बीच में पास्टर साइमन और बिलीवर्स हमें लैम्ब ऑफ गॉड जो है जिसके ऊपर 7 हॉर्न 7 आईज हैं। तो बिलीवर जब हम मुकाशवा 13 बाब के अंदर पढ़ते हैं तो वहां लिखा है कि वो बनाए आलम से पेशतर जिबा किया हुआ बरा है, और जिनके नाम किताब हयात में नहीं लिखे हुए वो एंटी क्राइस्ट की हैवान की प्रस्तिश करेंगे, पर जिनके नाम बुक ऑफ लाइफ के अंदर बनाए आलम से पेशतर लिखे गए हैं तो वो बरा की प्रस्तिश करते हैं। तो बनाए आलम से पेशतर जिबा किया हुआ बरा 13वें बाब के अंदर हमें वजाहत दे दी गई है कि ये अजल से बनाए आलम से, इससे पहले के दुनिया कायनात यूनिवर्स वकूफ के अंदर आए, हमें खुदा का बेटा लैम्ब ऑफ गॉड जो है ये नजर आता है बनाए आलम से पेशतर। और बाइबल मुकद्दस के अंदर जब हमें बनाए आलम से पेशतर जो ये बड़ा नजर आ रहा है जो लिखा गया है, और तख्त के ऊपर भी तख्त के बीच में, पर जो प्रीडिस्टाइन जब हम थ्रोन की बात करते हैं तो वो स्पिरिट बीइंग के अंदर खुदा की जात खुदा सलूस मौजूद है। तो वहां पर जिबा किया हुआ बरा तो मौजूद है पर तख्त के ऊपर इस तरह दिखाई नहीं दिया न्यू टेस्टामेंट और ओल्ड टेस्टामेंट में जब आप देखते हैं। पर जब आप यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा तो फिर हमें मुकाशवा की किताब 5वें बाब के अंदर तख्त के बीच के अंदर जो हमें मिलता है तख्त, तो हमें यहोवा का तख्त भी खुदा बाप का तख्त भी मिलता है, और उसके दाहिने हाथ के अंदर एक किताब है जिसके ऊपर मोहरें सील लगी हुई हैं अंदर बाहर, और उसको यहूदा के बब्बर ने उसको ले लिया और लिखा कि वो बुजुर्ग वो कहने लगा कि एक है यहूदा का वो बब्बर जो इस किताब को लेने और इसकी मोहरें खोलने के लिए गालिब आया है। तो गालिब आने का मतलब है कि वो मर गया और मुर्दों में से जी उठा, और यीशु मसीह खुदा का बेटा जो है बरा के तौर पर उसने अपनी जान सिर पर कुर्बान की, और जब मुर्दों में से जी उठा तो वो बब्बर के तौर पर अदालत करने के लिए और बादशाही करने के लिए जो है जिंदा हुआ और खुदा के दाहिने हाथ बैठा है। और मुकाशवा पहले बाब के अंदर ग्लोरीफाइड क्राइस्ट की पिक्चर हमें मिलती है, और तख्त के बीच के अंदर हमें जिबा किया हुआ बरा 7 हॉर्न 7 आईज के साथ। मगर प्रीडिस्टाइन अजल से जब हम तख्त की बात करते हैं तो वहां पर तख्त के ऊपर स्पिरिट बीइंग में खुदाई सलूस में खुदा का बेटा लैम्ब ऑफ गॉड उसके अंदर मौजूद है। अभी यूनिवर्स भी नहीं बना, अभी कायनात की कोई चीज भी नहीं बनी। तो आप मुकाशवा सुनिए तो बाइबल मुकद्दस 13वें बाब में लिखा यीशु मसीह खुदा का बेटा बनाए आलम से पेशतर, यानी अभी आलम भी वकूफ के अंदर नहीं आए, अभी दुनिया भी वकूफ के अंदर नहीं आई, क्योंकि सब कुछ कलाम खुदा यानी खुदा के बेटे के वसीले से सब कुछ वकूफ के अंदर आया है। और ये लैम्ब ऑफ गॉड खुदा की जात के अंदर खुदा का बेटा मौजूद है बनाए आलम से। तो जब हम यूहन्ना बपतिस्मा देने के हवाला से बाइबल में पढ़ते हैं तो वो जब क्राइस्ट को बैप्टिज्म देता है तो कहते हैं देखो खुदा का बर्रा जो जहां का गुनाह उठा लिए जाता है। तो जॉन बैप्टिस्ट भी उसे लैम्ब ऑफ गॉड कह रहा है। मुकाशवा में बनाए आलम से बेशतर जिबा किया हुआ बरा है, स्लेन लैम्ब है, वो खुदा की जात के अंदर स्पिरिट बीइंग खुदाई सलूस के अंदर पहले ही से वो जिबा किया हुआ बरा मौजूद है। हालांकि ये पॉइंट नोट करें कायनात वकू में नहीं आई, पर जिबा किया हुआ बर्रा बनाए आलम से पेशतर खुदा की जात के अंदर मौजूद है। और तजस्सुम तो यीशु मसीह का 2000 साल पहले आज से हो रहा है, पर प्रीडिस्टाइन खुदा की जात के अंदर स्पिरिट बीइंग खुदा सलूस के अंदर जिबा किया हुआ बर्रा मौजूद है, यानी खुदा के प्रोग्राम के अंदर। तो इसमें ये नोट करें जिबा तो वो आखिरी दौर के अंदर आकर जमीन के ऊपर उसने अपनी जान कुर्बान की, पर जब खुदा की जात के अंदर जब उसे जिबा किया हुआ बर्रा कहते हैं तो उसके प्रोग्राम के अंदर वो स्लेन हो चुका है, गोया उसने अपनी कुर्बानी दे दी है नॉलेज के एतबार से, यानी खुदा ने दुनिया को बनाने से पहले ही अपने बेटे
कि कुर्बानी का एक प्रोग्राम मुकम्मल तौर पर 100% जो है वकूअ के अंदर देखा, और जो उस पर ईमान लाएंगे उनके नाम भी बुक ऑफ लाइफ के अंदर पहले ही से जो खुदा की जात के अंदर मौजूद है। हालांकि कुछ भी वकूअ के अंदर नहीं आया, आलम बनने से पहले, यूनिवर्स बनने से पहले ज़िबा की हो बरा खुदा की जात के अंदर, और तमाम लेपालिक फर्जंद ईमानदार जिनके नाम किताब हयात में, तो गोया खुदा की जात के अंदर बुक ऑफ लाइफ भी पड़ी है, और खुदा की जात के अंदर खुदा का बेटा ज़िबा की हुआ बर्रा मौजूद है। ये एक मुकम्मल प्रोग्राम है जिसकी वजाहत फिर पतरस पहले बाब के अंदर पतरस करता है। उसका इल्म तो बनाए आलम से पेशतर से था, मगर पास्टर साइमन ज़हूर आखिरी वक्त के अंदर हुआ। तो गोया जो इल्म खुदा की जात के अंदर ज़िबा किया हुआ बर्रा स्ले लैम के हवाला से जो हमें थ्रोन के ऊपर मिलता है मुकाशवा 5वें बाब में, पर अजल से वो खुदा की जात के अंदर मौजूद है और स्ले लैम है, यानी वो बर्रा कुर्बान हो चुका, यानी इल्म के अंदर उसका ज़हूर जमीन के ऊपर तजस्सम के अंदर इंसान के तौर पर उसने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की। तो जो रेवलेशन इसके अंदर अहम आप तक ये पहुंचाना चाहूंगा कि इस कायनात को बनाने से पहले खुदा जानता था कि जो दुनिया बनेगी वो सिन भी करेगी, और उनकी रिडेम्पशन के लिए उसने उसकी पाकीज़गी के लिए, उसकी रास्तबाजी के लिए, उसको होली करने के लिए अपने बेटे यीशु को पहले ही प्रोग्राम के अंदर मसरूफ कर दिया, और उसके बाद फिर दर्जा बदर्जा हर चीज वकूअ के अंदर आने लगी। और आज हम देखते हैं कि आज से 2000 साल पहले तजस्सुम के अंदर खुदा का बेटा आया, उसने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की, और लेपालिक फर्जंद वकूअ के अंदर आए। और मैं आप पास्टर साइमन और बिलीवर्स आज खुदा की हम प्रस्तुत कर रहे हैं। ये इल्म जो है बनाए आलम से पेशतर पतरस कहता है मौजूद था, और जो बनाए आलम से बेशतर ज़िबा किया हुआ बर्रा भी मौजूद था। मगर यहूदा का बब्बर जब मुर्दों में से जिंदा हुआ तो खुदा का बेटा यहूदा के बब्बर के तौर पर डेविडिक कोवेनेंट के मुताबिक, जिसकी मैं आगे वजाहत करूंगा, पर यहां पर मैं थ्रोन की बात कर रहा हूं कि हमें यीशु मसीह खुदा का बेटा जो है हमें लैम के अंदर बर्रा के अंदर मिलता है, और लाइन के अंदर बब्बर के अंदर मिलता है, पर तख्त के ऊपर बब्बर भी मौजूद है, यानी एक ही पिक्चर के अंदर, यानी खुदा का बेटा ही बब्बर है और खुदा का बेटा ही लाइन है। तो ये डिपिक्शन या ये मेटाफोरिकली ये अस्ताराती कहा गया है, पर मैं मुकाशवा में आज आपको बताना चाहूंगा कि यीशु मसीह खुदा का बेटा डिपिक्शन और मेटाफोरिकली से भी आगे है, जो मैं दूसरे सवाल के अंदर इसका जिक्र ये करना चाहूंगा। ये अहम रेवलेशन जो बाइबल मुकद्दस के अंदर हमें दिया गया है, और जॉन बैप्टिस्ट के हवाला से पास्टर साइमन और बिलीवर्स जो मैं बात बता रहा हूं कि यूहन्ना ये जब कहता है देखो खुदा का बर्रा, तो उससे पहले जिस तरह होली स्पिरिट ने हन्ना फनवेल की बेटी के ऊपर जाहिर किया कि मसाया आ गया, शमाउन के ऊपर जाहिर किया, मजूसियों के ऊपर जाहिर किया, इसी तरह जॉन बैप्टिस्ट के ऊपर भी होली स्पिरिट ने यह जाहिर किया कि यीशु मसीह जब इस दुनिया के अंदर पैदा होगा तो वो जहां का गुनाह उठाने के लिए आएगा बर्रा के तौर पर। जब बैप्टिज्म क्राइस्ट लेने आया तो उसने क्राइस्ट से कहा कि मैं तो खुद तुझसे बपतिस्मा लेने का मुताज हूं, यानी तू मेरे पास आया, यानी तू तो होली स्पिरिट से बपतिस्मा देने वाला है, मैं तो तुझसे बपतिस्मा लेने का मुताज हूं। तो क्राइस्ट ने फिर जब वाटर बैप्टिज्म ले लिया तो यूहन्ना की जो स्टेटमेंट हमें नजर आती है वो कहता है मैं क्राइस्ट को जो मिनिस्ट्री वो कर रहा है तो कहता है मैं बपतिस्मा देता इसलिए आ रहा हूं पास्टर साइमन ताकि मसाया जो है उसको मैं पहचान, वो जाहिर हो जाए इसराइल को। तो इसका मतलब है वो वैसे नहीं पहचान सकता था, उसकी पहचान के दो तरीके थे कि मसाया बैप्टिज्म लेने आएगा, और दूसरी बात होली स्पिरिट ने उस पर यह भी जाहिर की थी कि उसके ऊपर वहां पर जो जाहिर किया जाएगा कि यह है क्राइस्ट खुदा का बेटा। तो जब बैप्टिज्म लिया तो खुदा ने कहा यह है मेरा प्यारा बेटा जिससे मैं खुश हूं। तो जॉन बैप्टिस्ट का कहने का मकसद है मैं उसे पहचानता ना था, बपतिस्मा देता इसलिए आ रहा हूं ताकि वो इसराइल पर जाहिर हो जाए, यानी जब बपतिस्मा लेगा तो खुदा ने आसमान से कहा यह मेरा प्यारा बेटा है। तो जॉन बैप्टिस्ट को पता था कि यीशु मसीह बपतिस्मा के वक्त ही जो है मैं उसको पहचानूंगा।
تو پھر یہی ہوا کہ جب بپتسمہ لیا تو آسمان سے ہیمن سے آواز آئی، یہ میرا پیارا بیٹا جس سے میں خوش ہوں. اور جان بیپٹسٹ کو پتا ہے کہ خدا کا بیٹا جو لیمب آف گاڈ ازل سے ہے، بنائے عالم سے پیشتر سے ہے، کیونکہ اس نے کہا اس سے پہلے کہ میں ہوں، یسوع مسیح مجھ سے پہلے تھا، تو اس کو معلوم ہے. اور اس نے یہ کہا دیکھو خدا کا برہ جو جہاں کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے. تو جان بیپٹسٹ بھی کہہ رہا ہے کہ یہ خدا کا برہ ہے. تو اس کے اوپر ہمیں فوکس کرنا ہے کہ جب جان بیپٹسٹ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ لیمب آف گاڈ ہے، تو ہمیں لیمب کے حوالہ سے پوری ڈاکٹرن ہمارے پاس ہونی چاہیے، اور لائن کے حوالہ سے پوری ڈاکٹرن ہمارے پاس ہونی چاہیے. جس طرح پکچر کے اندر میں نے یہ دکھایا ہے کہ وہ لائن کے طور پر اور لیمب کے طور پر ہمیں دکھ رہا ہے، پر تھرون کے اوپر لیمب آف گاڈ مل رہا. جان بیپٹسٹ بھی لیمب آف گاڈ کہہ رہا ہے. اور پالوس رسول کو جب ہم اسٹڈی کرتے ہیں کرنتھیوں کے خط کے اندر، تو وہ کہتا ہے کہ وہ پاس اوور لیمب ہے، وہ اس کو فسح کا برہ کہتا ہے. تو گویا برہ کی پہچان پالوس رسول کو ہے، برہ کی پہچان جو جان بیپٹسٹ کو ہے، برہ کی پہچان جو ہے پطرس بیان کر رہا ہے، بائبل مقدس کے اندر ہے، اور مکاشفہ کی کتاب کے اندر جو ترتیب دی گئی ہے، جس کے اوپر میں آگے جو وضاحت کروں گا کہ کس طریقے سے 24 بزرگوں نے برہ کی اور اس کے بلڈ کی ورشپ وہ کرتے ہیں، اور مکاشفہ کی کتاب کے اندر برہ کا ذکر ہے. تو یہ ایک اہم مکاشفہ جس کے اوپر میں دوسرے سوال کے اندر جواب دوں گا، اس کی اہمیت جو لیمب کی ہے. اور ابھی میں جو بیان کرنا چاہوں گا کہ کس طریقے سے پھر اس کی ورشپ بک آف ریولیشن کے اندر برہ کے طور پر اس کے ٹائٹل کی کیا اہمیت بتائی گئی. تو پاسٹر سائمن، جو تھرون کے اوپر ہمیں لائن کا کتاب لینا ہے، مگر تھرون کے بیچ میں جو ہمیں نظر آتا ہے لیمب آف گاڈ، یعنی سلین لیمب ہمیں دکھتا ہے. تو گویا اس کا جو بیان کرنا ہے کہ کس طریقے سے یسوع مسیح نے اپنی جان سلیب پر قربان کی اور مردوں میں سے جی اٹھا. تو جو بھی بزرگوں میں سے ایک نے کہا مت رو، یہودا کا وہ ببر یعنی خدا کا بیٹا کرائسٹ وہ غالب آیا. تو غالب کیسے آیا؟ اس نے اپنی جان سلیب پر قربان کی لیمب کے طور پر جو تھرون کے بیچ میں ہمیں ملتا ہے. اور جب مردوں میں سے جی اٹھا تو وہ ببر یہودا کا جو بادشاہی کرے گا اور عدالت کرے گا. تو ایٹرنل ججمنٹ کے حوالہ سے اور کنگڈم کے حوالہ سے وہ یہودا کا ببر ہے. پر ہمیں ببر کی پکچر تھرون کے اوپر نہیں نظر آتی، پر وہ ببر بھی ہے، اور پکچر جو دکھائی دے رہی ہے وہ لیمب کی. تو سلین لیمب کے حوالہ سے بائبل مقدس کے اندر پھر جو 24 بزرگوں نے ورشپ اٹھائی، لکھا کہ وہ نیا گیت گانے لگے. تخت کے جو چوگیت 4 جاندار جو ہمیں ملتے ہیں، ان کا ذکر کیا گیا کہ ایک کا چہرہ لائن کا، ایک کا چہرہ انسان کا، ایک کا چہرہ بیل کا، ایک کا چہرہ عقاب کا. تو یہ جو 4 چہرے ان جانداروں کے اندر ہیں، وہ بھی ورشپ اٹھا رہے ہیں. اور پھر لکھا 24 بزرگ، اور 24 بزرگ یہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر کہانت کے اندر جو چٹھیاں جو کاہن تھے، وہ یسوع مسیح کے ساتھ مردوں میں سے جی اٹھ کر ہیون کے اوپر اس کے ساتھ کہانت کر رہے ہیں. اور یہ جو کہانت ہے، یسوع مسیح خدا کا بیٹا انٹرسیشن کرتا ہے، مگر یہ 24 بزرگ اود سوز لیے ہوئے ہیں جن میں مقدسوں کی دعائیں جاتی ہیں، اور وہ بربت بھی ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں، یعنی ورشپ بھی اٹھا رہے ہیں، گیت گا رہے ہیں. اور جو پریئر آتی ہے وہ کرائسٹ کے ہینڈ اوور ہو جاتی ہے، اور وہ تخت کے اوپر جو ہے باپ کے حضور چلی جاتی ہے. اس لیے ہم باپ سے یسوع نام سے دعا کرتے ہیں. تو بلیورز اور پاسٹر سائمن، جو یہاں پر تھینکس گیونگ اور ورشپ ہوئی ہے 5ویں باب کے اندر، 24 بزرگوں نے ورشپ اٹھائی ہے، 4 جانداروں نے ورشپ اٹھائی ہے، وہ بربت بجا رہے ہیں. اور اس گیت کے اندر وہ جو نیو سانگ انہوں نے گایا ہے وہاں پر، تو بلیورز آپ اہمیت دیکھیں کہ ہیمن کے اوپر ذبح کیا ہوا برہ، اس کی ہمیں وہ تھرون نظر آتا ہے. اور پھر ورشپ بھی برہ کی ہو رہی ہے، اور اس کے اندر ہمیں یہ ملتا ہے کہ یہودا کا ببر نے وہ کتاب لی، پر ورشپ کے اندر وہ برہ کی ورشپ کر رہے ہیں.
लैम्ब ऑफ गॉड की वर्शिप कर रहे हैं, जिसका जिक्र जॉन बैप्टिस्ट ने भी कहा, ये खुदा का बर्रा जो जहां के गुनाह उठा लिए जाता है। तो हमें जब 5वें बाब के अंदर फिर उन लिरिक्स के अंदर जो बुजुर्ग गीत गाते हैं वो भी बर्रा के खून की हवाला से गाते हैं। ज़िबा किया हुआ बर्रा ही कुदरत, हम, तमजीद, ताकत, इज्जत के लायक है। उसने अपनी जान कुर्बान करके उम्मतों में से, कौमों में से, कबीलों में से लोगों को अपने वास्ते खरीद लिया, अपने खून से खरीद लिया। तो ये लिरिक्स वो काहिन जो हैं, वो जो बुजुर्ग वर्शिप उठा रहे हैं, बरबत बजा रहे हैं, तो उन्होंने वर्शिप उठाई। उन लिरिक्स के अंदर जो मेन फोकस जिस चीज के ऊपर किया गया है वो क्रूसिफिक्शन के ऊपर, वो लैम्ब ऑफ गॉड के ऊपर, स्लेन लैम्ब के ऊपर, जो ज़िबा किया हुआ बर्रा है उसके ऊपर वो गीत गाया गया है। जैसे आज भी पास्टर साइमन, आप और कलीसियाएं, टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया, जब हम गीत गाते हैं तो बड़े के खून के जिक्र करते हैं, क्राइस्ट के ब्लड का जिक्र करते हैं, उससे हमारी जिंदगी जो है बची है। और वो बुजुर्ग आसमान पर ये गीत गा रहे हैं, और जब वो गीत गा रहे हैं तो उनके साथ, और यूहन्ना आरिफ कहता है मैंने फिर देखा और अनगिनत लाखों फरिश्ते जो हैं वो भी साथ वर्शिप उठा रहे हैं। तो गोया आप देखें कि हेवन के ऊपर किस कदर स्लेन लैम्ब की वर्शिप हो रही है। तो ये जो मैं बताना चाहूंगा यहां पर कि बर्रा की जो हमें डिपिक्शन यहां दी गई है लैम्ब ऑफ गॉड के हवाला से, कि खुदा का बर्रा, बनाए आलम से बेशतर ज़िबा किया हुआ बर्रा, उसने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की है, उसने अपने खून से उम्मतों को, कौमों को, कबीलों को खरीद लिया। जानदार भी वर्शिप कर रहे हैं, 24 बुजुर्ग भी, अनगिनत फरिश्ते भी वर्शिप उठा रहे हैं। फिर वो कहता है कि समंदरों के अंदर, जमीन के ऊपर हर जानदार जो है ये वर्शिप कर रहा है कि हम तमजीद और शुक्रगुजारी, कुदरत, ये सारी वो बर्रा ही इस लायक है कि उसकी वर्शिप की जाए। और जब वर्शिप हो रही है तो फिर लिखा कि वो चारों जानदारों ने गिरकर सजदा किया और कहा आमीन। यानी कि लैम्ब ऑफ गॉड की वर्शिप जो है हेवन के ऊपर है, और तख्त के ऊपर हमें लैम्ब ऑफ गॉड, स्लेन लैम्ब मिलता है, यानी उसने अपनी जान कुर्बान की है। तो बाइबल मुकद्दस के अंदर जब हम ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर देखते हैं तो वहां भी हमें ब्लड नजर आता है जो बर्रों का है। जब हम न्यू टेस्टमेंट में देखते हैं तो मुकाशवा की किताब के अंदर थ्रोन के ऊपर लैम्ब ऑफ गॉड है जिसने अपना खून बहाया है। तो हमें पूरी बाइबल के अंदर ब्लड की बात नजर आती है। और जब हम बनाए आलम से पेशतर ज़िबा किया हुआ बर्रा की बात करते हैं कि अभी यूनिवर्स भी नहीं बना, तो ब्लड की अहमियत खुदा की जात के अंदर क्या है। और फिर हेवन के ऊपर कोवेनेंट बॉक्स है, अभी ब्लड उसके ऊपर नहीं गया, पर सब चीजें खुदा के सामने हैं। तो इसका मतलब है कि खुदा होली गॉड है। और जब लैम्ब ऑफ गॉड की बात आती है तो उसने जहानों को और हर एक चीज के लिए अपनी जान कुर्बान की, जिससे आज कलीसिया वकू के अंदर आई है और ये वर्शिप उठाई गई। और मुकाशवा की किताब के अंदर हम बर्रा का टाइटल यूज देखते हैं, यानी एटर्निटी में भी बर्रा ही कहा गया है, यानी बर्रा का तख्त है। और तख्त में से ये आवाज आई, तख्त के ऊपर जो बर्रा बैठा है उसके हवाला से पास्टर साइमन जो लिखा है कि वो अपने लोगों की गल्लाबानी करेगा। वो बर्रा जो तख्त के ऊपर बैठा है वो अपने लोगों की गल्लाबानी करेगा। और आगे लिखा है बिलीवर्स वो आबे हयात के चश्मों से पिलाएगा। और फिर लिखा है वो उनकी आंखों के सब आंसू पहुंच देगा। मगर टाइटल उसका बब्बर नहीं लिया गया, टाइटल उसका बर्रा लिया गया, स्लेन बर्रा, वो बर्रा जो तख्त के बीच में, हालांकि वो जो लाइन के तौर पर भी है यहूदा का वो बब्बर, यानी क्राइस्ट खुदा का बेटा मुर्दों में से जी उठकर। पर जो आज की टीचिंग में हम बताना चाहते हैं कि वो दिखता जो है थ्रोन के ऊपर बर्रा, यानी बर्रा की अहमियत है, यानी क्रूसिफिक्शन की अहमियत है। अगर वो ना मरता तो हम कैसे आजाद होते। आज जो उसकी वर्शिप कर रहे हैं, कलीसियाएं जो वर्शिप कर रही हैं, टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया जो वर्शिप कर रही है, ये उस लैम्ब को जानने से, क्रूसिफिक्शन को जानने से, क्राइस्ट के ब्लड को। और जो वर्शिप नहीं करते, कलीसिया में रिफाकत नहीं करते, नीम गर्म है, तो वो अपने लैम्ब ऑफ गॉड को नहीं जानते, उसके ब्लड से नावाकिफ है और वो अबलीस के हाथों मार खा रहे हैं। पर फेलोशिप करने वाले वो इस डिवाइन सारी जो खुदा के प्रोग्राम को देखते हैं, जानते हैं,
تو لکھا ہے وہ برا ایٹرنیٹی کے اندر جو ہے آب حیات کے چشموں سے پلائے گا. اور آب حیات کے چشموں سے اس لیے پلائے گا کیونکہ جن کے نام کتاب حیات میں لکھے ہیں. تو گویا بک آف لائف کے اندر نام جو برا پر ایمان لائے ہیں تو یہ پہلے ہی سے لکھے. اس لیے تو موسیٰ نے پاسٹر سائمن یہ کہا کہ اے خدا میرا نام کتاب حیات سے مٹا دے. یعنی اس کو پتا تھا کہ میرا نام لکھا ہوا ہے, میرا نام اور آپ کا نام بھی لکھا ہوا ہے. ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا کے بلیورز جو خدا کے ساتھ چلتے ہیں ان کے نام بھی لکھے ہوئے ہیں. تبھی تو وہ عبادت کرتے, تبھی تو وہ فیلوشپ کرتے, تبھی تو وہ گیت گاتے ہیں, تبھی تو وہ خداوند کی ورشپ کرتے ہیں. اور اگر کسی کا نام بک آف لائف میں نہیں ہے وہ کبھی ورشپ نہیں کرے گا, کبھی فیلوشپ نہیں کرے گا, اور وہ خدا سے دوری بنائی رکھے گا, دنیا کے اندر ہوگا. اور مکاشفہ کی کتاب کے اندر جو اہمیت جو لیمب کی بتائی گئی ہے کہ وہ تخت کے اوپر بیٹھا ہے, وہ بنائے عالم سے پیشتر جو ہے ذبح کیا ہوا برا ہے, اور برا ہی تخت کے اوپر جب بیٹھا ہے تو وہ گلہ بانی کرے گا, وہ لیڈ کرے گا. حالانکہ اس کے حوالہ سے یسوع مسیح کا نام اور نیم بھی لیے جا سکتے ہیں, پر برا ہی کا نام لیا جا رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ کروسیفکشن بلڈ کی اہمیت بتائی جا رہی ہے کہ یسوع مسیح جو لیمب آف گاڈ ہے اس کی وجہ سے عالم پاک ہے, اس کی وجہ سے کلیسیا حقوق کے اندر آئی. یہی ایٹرنیٹی تک لیڈ کرے گا, یہی خدا کا ببر, وہ یہودا کا ببر ہے, اور وہی بادشاہی کرے گا, وہی عدالت کرے گا. مگر اگر برا کے طور پر قربان نہ ہوتا تو یہ کائنات بھی نہ بنتی اور نہ ہی یہ کائنات قائم رہتی. تو یہ برا کا جو ٹائٹل ہمیں بار بار مکاشفہ کی کتاب کے اندر ملتا ہے, اور پھر یہ لکھا ہے کہ برا کی شادی آ پہنچی. تو آپ دیکھیے کہ پھر لیمب آف گاڈ کی بات آ رہی ہے. یہ بھی لکھا جا سکتا ہے کہ خدا کے بیٹے کی شادی آ گئی ہے, وہ خدا ہی کا بیٹا, پر یہ ٹائٹل دیا جا رہا ہے تاکہ ہمیں سمجھ آئے کہ یہ وہ ہستی ہے جس نے ہمیں پاک کیا ہے. یہ کلیسیا جو وقوع کے اندر آئی ہے, یہ یسوع مسیح جو خدا کا بیٹا ہے, یہ لیمب آف گاڈ ہے جو ازل سے اتنا بڑا پروگرام خدا نے اپنے لوگوں کے لیے رکھا. تو لکھا برا کی شادی آ پہنچی, اور آگے لکھا اس کی بیوی نے اپنے آپ کو یعنی کلیسیا نے تیار کر لیا. تو لیمب آف گاڈ کی اہمیت ہمیں جو بک آف لائف کے اندر اور اولڈ ٹیسٹمنٹ میں نبوتوں کے ذریعے سے مل رہی ہے. جان بیپٹسٹ کہتا ہے دیکھو خدا کا برا جو جہاں کا گناہ اٹھا لیا جاتا ہے. پالوس رسول کہتا ہے وہ ہمارا فسح کا برا ہے, پاس اوور لیمب ہے. تو اس لیمب کو جو سمجھنا مکاشفہ یہ کیوں لیمب کہا جا رہا ہے, اس کے اوپر میں دوسرے کویسچن کے اندر ایک اہم ڈاکٹرن بتانا چاہوں گا جو میٹافوریکلی یا ڈپکشن سے بھی آگے, جو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس کا مکاشفہ خدا نے جو مجھ پر ظاہر کیا ہے کلیسیا اور بلیورز آپ پہ, یہ میں بتانا چاہوں گا. جی ناظرین, آپ نے پہلے کویسچن کا تفصیلی آنسر ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن سے حاصل کیا. اب ہم اپنے دوسرے اور آخری کویسچن کی جانب بڑھیں گے. علم المسیح میں مکاشفہ میں برا کے خون اور برا مسیح کے لیے یہ استعمال ہوا, یعنی برا اور ببر کے حوالہ سے میٹافوریکلی کی وجہ اور لیم آف گاڈ کی پرستش اور یہودا کے ببر کے طور پر بادشاہی کا بتائیں, اور کلیسیا ان دونوں پہلوؤں کو کیسے دکھائے. بلیورز پاسٹر سائمن جو لائن کے حوالہ سے اور لیمب آف گاڈ کے حوالہ سے اہم تعلیم آپ سن رہے ہیں, اور جان بیپٹسٹ نے کہا دیکھو خدا کا برا جو جہاں کا گناہ اٹھا لیے جاتا ہے, اس نے کہا کہ میں گھٹوں اور تو بڑھے, یعنی کہ اب منسٹری جو ہے یہ کرائسٹ خدا کے بیٹے کی لیمب آف گاڈ کی شروع ہو گئی ہے, یعنی وہ اپنی جان صلیب پر قربان کرے گا. اور جو پالوس رسول نے بات کہی کہ وہ ہمارا فسح کا برا ہے, پاس اوور لیمب ہے, اور جو لیمب کی اہمیت میں نے ورشپ کے اندر بتائی مکاشفہ میں, اور جو ٹائٹل کی اہمیت اور تھرون کے اوپر ہمیں ذبح کیا ہوا برا جو بنائے عالم سے پیشتر, اس کے اوپر ہمارا فوکس ہے کہ خدا کے پروگرام کے اندر وہ پری ڈسٹائن, ابھی یونیورس بھی کچھ بھی نہیں بنا تھا, کہ خدا کے پروگرام کے اندر جو ہمیں سلین لیمب ملتا ہے اس کی کتنی اہمیت ہے. اسی لیے یسوع مسیح کے حوالہ سے یسوع مسیح نے کہا میں آیا ہوں, کتاب کے ورقوں میں میری بابت لکھا ہے, یعنی خدا کا بیٹا ازل سے خدا کی ذات کے اندر اسپرٹ بینگ
کے اندر رہتا ہوا ازل سے ذبح کیا ہوا برا وہ یہ جانتا ہے، اور اس نے کہا میں آیا ہوں، یعنی جب وقت پورا ہو گیا، شریعت کا دور ختم ہو گیا، تو خدا کا بیٹا اس دنیا کے اندر اکارڈنگ ٹو لا آیا، اور تاکہ اپنی جان صلیب پر قربان کرے، اور لکھا ہے کہ میرے لیے ایک بدن تیار کیا گیا۔ تو یہ پروگرام جو ازل سے ہے، جو خدا کی ذات کے اندر ہے، تو میں اس پہ فوکس کرنا چاہوں گا، زور دینا چاہوں گا کہ خدا کی جو پروگرام کے اندر، اس کے ویژن کے اندر کرائسٹ خدا کے بیٹے کے بلڈ کی کتنی اہمیت ہے، سیکریفائس کی کتنی اہمیت ہے۔ اس کا مطلب ہے بغیر خون کے معافی نہیں ہے، بغیر خون کے کسی کی رہائی نہیں ہے، بغیر خون یسوع کے کوئی پاک نہیں ہو سکتا، کوئی قائم نہیں رہ سکتا۔ جو ازل سے اتنی اہمیت کرائسٹ کے بلڈ کی، جو سلین لیمب کی ہے، اس کے اوپر ہم زور دے رہے ہیں، اور فوکس بائبل مقدس کر رہی ہے، اور پطرس کے اوپر جو ریولیشن آتا ہے کہ اس کا علم تو بنائے عالم سے پیشتر تھا، یعنی خدا کی ذات کے پروگرام کو پطرس جان گیا، کیونکہ روح کی ہدایت سے پطرس نے نبوت کی کہ تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ تو اس نے کہا یہ علم پہلے سے تھا، مگر ظہور آخری دور کے اندر ہوا۔ آج سے 2000 سال پہلے جب مسیح آیا تو پطرس کہہ رہے ہیں یہ آخری زمانہ کے اندر، تو یہ آخری وقت میں سے ہم گزر رہے ہیں۔ تو پھر ایک بلیورز کو کس قدر اپنی نجات کو قائم رکھنا ہے، اس کی ورشپ اٹھانی ہے، اور جو دنیا کے اندر نیم گرم حالت میں ہے ان کو کس قدر جو ہے اپنے آپ کو جھنجھوڑنا ہے، کس قدر اپنے آپ کو سرگرم کرنا ہے۔ لدوکیا کی کلیسیا نیم گرم حالت کے اندر تھی، اور وہ خدا سے دوری بنائے ہوئے تھی۔ خدا کا بیٹا اس ڈور سے باہر دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے، تو ایسوں کی زندگیوں کے اوپر آج بھی وہ دروازے کھٹکھٹا رہا ہے۔ اس چینل کے اندر بھی میں ان نیم گرم لوگوں سے یہ کہوں گا کہ خدا کے بیٹے کو، لیمب آف گاڈ کو پہچانے۔ اس کا علم جو تھا یہ تو بنائے عالم سے پیشتر تھا، مگر ظہور آخری وقت میں ہماری خاطر ہوا، تو میں نے نجات پائی، پاسٹر سائمن نے نجات پائی، ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا بلیور نجات پائی، فیلوشپ رکھتے ہیں، خدا کے ساتھ چلتے ہیں۔ دنیا کی کلیسیا بلیور جو لیمب آف گاڈ کو جان گئی ہیں، اس کے خون کو جان گئی ہے۔ اور اس کے اندر جو ریولیشن دینا چاہوں گا، جب کہا گیا لیمب آف گاڈ اور بنائے عالم سے پیشتر، خدا کے پروگرام کے اندر وہ لیمب ہے، وہ برا ہے خدا کا، یعنی خدا کا برا۔ اور جب ہم برا کی بات کرتے ہیں تو زمین کے اوپر ہمارے پاس نالج ہوتا ہے، جو شیپ ہیں اور ان کے جو کڈس ہیں وہ لیمب ہے، اور لیمب کے حوالہ سے ہر ایک نالج رکھتا ہے۔ پر بائبل مقدس کے اندر ابھی تو کچھ بھی نہیں بنا، تو وہاں لیمب موجود ہے۔ اس کا مکاشفہ میں آپ کو بتانا چاہوں گا، بھید بتانا چاہوں گا کہ خدا کے پروگرام کے اندر خدا کا بیٹا میٹافوریکلی یا ڈپکشن سے زیادہ وہ برا کی ہم پہچان کرتے ہیں۔ تو ابھی تو کچھ بھی نہیں بنا کہ ہم کہیں کہ برا اس طرح کا تھا۔ یہ برا جو خدا کی ذات کے اندر ہے، اس کا مطلب ہے کہ جب زمین کے اوپر بروں کا خون لیا جا رہا ہے، تو جو خدا کا برا ہے، اس کا مطلب ہے جیسے عہد کا صندوق۔ غور سے بلیورز، آپ پاسٹر سائمن خدا کے خادم جو یہ نالج رکھتے ہیں، جب ہیون کے اندر ہمیں ٹیبرنیکل ملتا ہے، حقیقی خیمہ اجتماع، اور عہد کا صندوق ملتا ہے، اور موسیٰ کو خدا نے وہ نقشے دکھائے، اور اس نے زمین کے اوپر خیمہ اجتماع بنایا، اور عہد کا صندوق اس کی نقل جو ہے عکس وہاں پر بنایا۔ تو جب عہد کا صندوق جو حقیقی وہاں پر ہے اور نقل زمین کے اوپر بنایا گیا، تو جب ہم زمین کے بروں کی بات کرتے ہیں کہ ان کے بلڈ سے نجات وقوع کے اندر آتی تھی، 1 سال کے لیے یا تھوڑی دیر کے لیے وہ پاک ہوتے، تو اس کا مطلب ہے آسمان پر حقیقی لیمب وہ پہلے موجود تھا، اس کی نقل جو ہے زمین کے اوپر برے لیے گئے، نہ کہ بروں سے ہم اس برے کو دیکھیں۔ وہ برا پہلے موجود ہے اور وہ خدا کا برا ہے۔ تو جب خدا کا برا ہے، اور یوحنا کہتا ہے دیکھو خدا کا برا جو جہاں کے گناہ اٹھا لی جاتا ہے، تو جب زمین کے برے ہم دیکھتے ہیں تو ان کا بلڈ ہولی ہوتا ہے، ان کے اندر کوئی سن نہیں ہوتا، اور وہ انوسینٹ ہوتے ہیں، معصوم ہوتے ہیں۔ اس لیے زمین کے جب برے ہم شیپ دیکھتے ہیں، تو یسوع مسیح جب اس دنیا کے اندر آیا تو چرنی میں پیدا ہوا، تو گویا وہ برا تو حقیقی ریئل برا، ہم ڈپکشن سے بھی آگے اس برے کو سمجھتے ہیں
ابھی تو زمین کے اوپر جو اینیملز پیدا ہی نہیں ہوئے، پر وہ برا پہلے سے موجود ہے، تو وہ برا اینیمل کی طرح کا نہیں ہے، وہ برا جو ہے انسانوں کے لیے قربان ہوا۔ اس لیے جب وہ تجسم میں آتا ہے تو یوحنا بپتسمہ دینے والے نے ایک بیپٹزم لینے والے کو، ایک جو انسان میں جو ہیومن بینگ کے طور پر جو ہمیں نظر آتا ہے بیپٹزم لیتا ہوا، اس کو برا کہا گیا ہے خدا کا۔ اس کا مطلب ہے کہ انسان کی قربانی کے لیے جو برا خدا نے بھیجا وہ انسانوں کے لیے قربان ہوا۔ تو جب زمین کے اوپر جو وقتی طور پر راست بازی لیتے تھے، جو اینیملز کی قربانیوں سے پاک ہوتے تھے، تو اس کا مطلب ہے کہ جو اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر جو اینیملز بروں کی قربانی تھی وہ وقتی طور پر تھی، اور اس زمینی عہد کے صندوق کے اوپر ان کا خون جاتا تھا۔ تو گویا یسوع مسیح جو بنائے عالم سے پیشتر ذبح کیا ہوا برا ہے۔ غور کریں، اس کا مطلب ہے وہ اینیمل کی طرح کا برا نہیں ہے جو وقتی طور پر قربان ہو۔ اینیمل کو اگر لیا گیا ہے اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ان بروں کا خون، تو یسوع مسیح کی وہ مشابہت کو پیش کر رہے ہیں، یسوع مسیح کے عکس کو پیش کر رہے ہیں۔ تو گویا یہ برے جو زمین پر اینیمل ہے یہ پہلے نہیں تھے، جو پہلے برا ہے وہ خدا کا برا ہے جو انسانوں کے لیے آیا۔ تو اس کا مطلب ہے خدا کا بیٹا جو ہے وہ اینیمل کے طور پر جو ہے وہ ہمیں اولڈ ٹیسٹمنٹ میں نہیں مل رہا، یہ اینیمل میں اس کا عکس مل رہا ہے۔ ریئل جو لیمب ہے اس کا بلڈ اس کووننٹ باکس کے اوپر جو ہیمن پر ہے وہ وہاں پر گیا، اور اس کا تجسم انکارنیشن زمین کے اوپر جو ہے انسان بن کر اس نے اپنی جان قربان کی۔ تو ہمارے پاس جب کفارہ کے حوالہ سے ہم اولڈ ٹیسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر عزازیل اسکیپ گوٹ کے حوالہ سے ہمیں کفارہ کے اندر اہمیت ملتی ہے کہ وہ گناہ اٹھا لے جاتا ہے، دوسرا بڑا جو ہے اس کا بلڈ جو ہے کووننٹ باکس کے اوپر جاتا ہے جرم خطا کی قربانی کے طور پر۔ تو جو کفارہ کے معنی کے اندر ہمیں ملتا ہے کہ اس نے گناہ بھی اٹھایا، یعنی ججمنٹ بدن میں لی، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے خون سے پاک قرار دیا۔ تو جو ہیبرو ورڈ کفار ہے اس کا مطلب ہے ٹو کور، تو یسوع نے اپنے خون سے ہمیں ڈھانپ دیا ہے۔ اور بائبل مقدس کے اندر زبور میں لکھا ہے مبارک ہے جس کی خطائیں ڈھانکی گئی، تو کور کر دیا۔ اور جب ہم اٹونمنٹ کی بات کرتے ہیں، کفار کی بات کرتے ہیں، کفارہ کی بات کرتے ہیں، اٹونمنٹ جس کا مطلب ہے وننس، یعنی خدا سے صلح کرا دی، تو لیمب آف گاڈ اس دنیا کے اندر آ کر انسان کے طور پر اس نے جسم اختیار کیا، تجسم میں آیا، اس نے کہا میرے لیے ایک بدن تیار کیا گیا، یعنی برا، خدا کا برا، اور اس نے انسانی جسم لیا۔ تو جو زمین کے برے تھے یہ اس لیمب کا عکس تھے۔ تو یسوع مسیح جو حقیقی برا ہے، وہ حقیقی لیمب آف گاڈ ہے، وہ ڈپکشن کے اندر بے شک ہم اس کو استعاراتی بھی میٹافوریکلی بھی لیتے ہیں، پر یسوع مسیح خدا کا برا، یہ برا کا ٹائٹل جو ہے یہ خدا کی ذات کے اندر ازل سے، یہ ابھی یونیورس بھی نہیں بنا، اینیملز بھی نہیں بنے کہ ہم کہیں یہ ڈپکشن آئی ہے، وہ تو پہلے سے موجود ہے۔ تو گویا برا کی جو اصطلاح لی گئی ہے، یہ لیمب آف گاڈ اس دنیا کے اندر اس نے تجسم آ کر لیا، انسانوں کے لیے یہ لیمب ہے، اور یہ لیمب خدا کا بیٹا ہے۔ اور ڈپکشن کے اندر تو زمینی بروں کے نام لیے جا رہے ہیں، یا ان کے خون سے پرانے عہد نامہ کے اندر قربانیاں دی جاتی تھی، اور 5 فول سیکریفائس کے اندر ہم دیکھتے ہیں جو برن آفرنگ اور میل آفرنگ اور پیس آفرنگ اور سن آفرنگ اور گلٹ آفرنگ، تو ان سب کے اندر جب ہم دیکھتے ہیں گلٹ آفرنگ اور سن آفرنگ کے اندر تو بلڈ کی اہمیت ہمیں ملتی ہے۔ تو ان بروں سے ہماری مخلصی نہیں ہوئی، ہماری خلاصی جو پطرس کے خط کے اندر لکھا ہے کہ علم تو بنائے عالم سے پیشتر تھا، ظہور آخری وقت میں ہوا، ہماری خلاصی فانی چیزوں سے، سونے چاندی سے، بروں کے جو زمین کے اینیمل ہیں ان کے خون سے نہیں، ہماری لیمب آف گاڈ جو ازل سے بنائے عالم سے پیشتر خدا کی ذات کے اندر سلین لیمب ہے اور تھرون کے اوپر ہے۔ جب ہمیں وہ لیمب ہی ملتا ہے تو یہ لیمب جو ہے یہ زمین کے لیمب کی طرح نہیں ہے، یہ لیمب کا مطلب ہے کہ وہ برا خدا نے جو ہے کفارہ کے لیے دیا، اس لیے تو زمین کے برے بھی جو ہے وہ اپنے بلڈ دیتے ہیں، اور جو اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر کفارہ کے لیے مہیا کیا جاتا تھا۔ اور
جب کرائسٹ کی قربانی کے حوالے سے ہم یسایا 53 میں پڑھتے ہیں تو لکھا وہ اسے بھیڑ کی طرح ذبح کرنے کو لے گئے، کیونکہ وہ لیمب ہے، مگر ڈپکشن کے اندر وہ بھیڑ کی طرح جائے گا، کیونکہ جو زمین کے اوپر برے لیے گئے ہیں وہ اس لیمب کا عکس لیے گئے ہیں۔ تو یسوع مسیح ریئل لیمب آف گاڈ ہے، ریئل سلین لیمب ہے جس نے اپنی جان قربان کی۔ اس لیے بلیورز پاسٹر سائمن، اس کی اتنی اہمیت ہے کہ ہم اپنے برہ کو جان جائے، جو حقیقی برہ ہے اور خدا کا بیٹا ہے، وہی انسان کی ریڈیمشن کے لیے اس نے اپنا خون بہایا ہے، اور اس کا خون جو ہے آسمانی کووننٹ باکس کے اوپر گیا ہے۔ بنائے عالم کے وقت سے جو عہد کا صندوق خدا کے پروگرام کے اندر ہے، پر خون وہاں نہیں گیا، پر اس کو خون نظر آتا ہے اس کے اوپر کہ میرے بیٹے کا جو ہے لیمب آف گاڈ کا بلڈ جائے گا، اور زمین پر آخری دور کے اندر آ کر یسوع مسیح نے اپنا خون بہایا، اور پھر ہائی پریسٹ کے طور پر اپنا خون لے کر جو ہے وہ لیمب آف گاڈ ہیون کے اندر خدا کے روبرو پیش ہو گیا۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ خدا نے یونیورس کے بننے سے پہلے ہی بلڈ کی کتنی اہمیت ہے، اور وہ یسوع کے خون کے بلڈ کی اہمیت کچھ بھی وقوع کے اندر نہیں آیا تھا۔ تو آج کلیسیائیں کس قدر اس خون کو جانتی ہوئی اپنی پاکیزگی کو، لکھا مبارک ہے جو اپنے جامد ہوتے ہیں، ہم پاک ہوں، راست باز ہوں، کہ اصل سے خدا کا پروگرام اس کے اندر میری آپ کی ریڈیمپشن، میرے آپ کا نام کتاب حیات میں، اور آج کوئی یہاں پر سست زندگی بسر کرے اور ورشپ نہ کرے خدا سے دور، تو ایسا شخص جو ہے احمق ہوگا، ایسا شخص دنیا دار، گنہگار، بدکار ہوگا، اور وہ اگر اپنے آپ کو نامی مسیح سمجھتا ہے تو وہ اس کے قہر سے نہیں بچ سکتا، وہ ہیل کے اندر جائے گا جو یسوع مسیح کے خون کو پائمال کرتا ہے۔ اس لیے اس قدر ورشپ اٹھائیں کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا، لیمب آف گاڈ، اس نے اپنی جان ہمارے لیے صلیب پر قربان کی ہے، اور وہ حقیقی لیمب ہے، اس نے کفارہ دیا ہے، اور لکھا مبارک ہے وہ جن کی خطائیں ڈھانپی گئی۔ تو میرا آپ کا گناہ کور ہوا ہے، میری آپ کی صلح ہو گئی ہے، ایٹونمنٹ، جس کا مطلب ہے کہ ہم خدا سے میل ہمارا ہو گیا ہے، ملاپ ہو گیا ہے، جدائی ختم ہو گئی ہے۔ تو جو یہاں پر لیمب آف گاڈ کے حوالہ سے، سلین لیمب کے حوالہ سے جو تھرون کے اوپر ہے، وہ ببر کے طور پر بھی ہے، پر دکھتا وہ جیسے پکچر کے اندر میں نے دکھایا کہ وہ لیمب دکھتا ہے تھرون کے اوپر، اور مکاشفہ کے اندر وہی لیڈ کرتا ہے، لیمب ہی تخت کے اوپر بیٹھا ہے، وہی لیڈ کرتا ہے، وہی حب حیات کے چشموں کے پاس لے کے جاتا ہے، وہی آنسوؤں کو پہنچ دیتا ہے، اسی کی وجہ سے ہمارے نام کتاب حیات کے اندر ہے۔ اور براہی کی شادی کی وجہ سے ہم جو ہے جب آ رہی ہے تو دلہن جو برائڈ ہے، کلیسیا، مقدسین جو اس کے خون سے دلے ہیں، جن کو اہمیت کا پتہ ہے، تو لیمب آف گاڈ کی جو اہمیت ہے، تو جب ہمارا آج کا یہ ٹیچنگ جا رہی ہے لائن کے حوالہ سے، لیمب کے حوالہ سے، تو لیمب کے طور پر بھی دکھتا وہ جو لیمب کے حوالے سے لیمب آف گاڈ اس دنیا کے اندر آیا، اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کی۔ تو یہ فنکشن کرسٹولوجی کے اندر خدا کا بیٹا جو ڈیوینٹی رکھتا ہوا، جو انٹولیجیکل کرسٹولوجی کے اندر اس کی نیچر ہے، جو ازل سے اس کی نیچر ہے، مگر خدا کے پروگرام کے اندر مکاشفہ سنیے کہ وہ ڈیوینٹی رکھتا ہوا، پر پروگرام کے اندر وہ فنکشنل کرسٹولوجی کے اندر یعنی اپنا ورک بھی وہ گویا کر بیٹھا۔ اس لیے اس نے کہا کہ میں آیا ہوں کتاب کے ورکوں میں میری بابت لکھا ہے، اور اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کی، اس کے لیے بدن تیار کیا گیا۔ یعنی یہ بہت بڑا خدا کا جو بھید مکاشفہ پروگرام جو بنائے عالم سے پیشتر اور ظہور اخیر زمانہ میں ہوا، تھرون کے اوپر ہمیں ذبح کے وہ بڑا ملتا ہے، اور اس کی ورشپ آسمانوں پر ہوتی ہے، زمین پر کلیسیا میں۔ اس لیے جو لیمب کو سمجھتے ہیں اس کی ورشپ کرتے ہیں، اور لائن کے حوالہ سے بھی کہ وہ یہودا کا وہ ببر ہے، اس کے اوپر بھی بیان میں کرنا چاہوں گا، مگر لیمب تخت کے اوپر صرف ہمیں دکھائی دیتا ہے، حالانکہ وہ لائن بھی ہے، اور اس نے مہروں والی کتاب کو لیا اور اس کو کھولا، اور ججمنٹ بھی کرے گا، بادشاہ بھی کرے گا۔ اس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا۔ تو پاسٹر سائمن لیمب آف گاڈ کے حوالہ سے، سلین لیمب کے حوالہ سے اس کی اہمیت کے اوپر بیان کیا، جو یہودا کا ببر بھی ہے، اور مکاشفہ 5 باب میں لکھا کہ اس بزرگ نے یوحنا رسول سے کہا کہ مت رو، ایک ہے جو یہودا کا وہ ببر جو اس پہ غالب آیا ہے اس کتاب کو لینے کے لیے۔ تو غالب آنے کا مقصد کہ برا کے طور پر اس نے اپنی جان
कुर्बान की खुदा के बेटे ने, और जब मुर्दों में से जी उठा तो वो यहूदा का बब्बर। और ये अहद दाऊद से खुदा ने बांधा, जिसको हम दाऊद का अहद कहते हैं, दाऊद की सच्ची नेमतें कहते हैं, डेविडिक कोविनेंट कहते हैं कि दाऊद से अहद बांधा गया और दाऊद से कहा गया कि तेरे तख्त के ऊपर बैठने वाले की कमी ना होगी। और फिर उसने शुक्रगुजारी की कि वो इंसान के तौर पर, यानी इंसान के तौर पर भी और खुदा के तौर पर भी, यानी खुदा का बेटा दाऊद की नस्ल से आया। इसलिए मुकाशवा की किताब में लिखा है वो दाऊद की असल नस्ल, सुबह का चमकता हुआ रोशन सितारा। और पालूस भी कहता कि वो जो मुर्दों में से जी उठा और दाऊद की असल से, उसे याद रखना। तो उसका नसब जो है हमें दाऊद से मिलता है। और खुदा कहता है दाऊद मेरे दिल के मुताबिक मिल गया। तो इसका मतलब है कि अभी दाऊद पैदा भी नहीं हुआ, तो खुदा के प्रोग्राम के अंदर पहले से ही दाऊद मौजूद है। क्योंकि जब हम बिलीवर्स और पास्टर साइमन, जब हम पैदाइश 49 बाब पढ़ते हैं तो वहां याकूब अपने बेटों को बरकत देता है, तो वहां यहूदा को जो ब्लेसिंग दी जाती है वो एटर्नल तख्त की दी जाती है, एटर्नल थ्रोन की दी जाती है। यानी यहूदा से जो है बादशाही नहीं छूटेगी। और यहूदा के बब्बर के हवाला से जब हम यशायाह की किताबें पढ़ते हैं, लेकिन हमारे लिए एक लड़का वलद हुआ, उसका नाम अजीब मशीह खुदाई कादर, अब्दियत का बाप और सलामती का शहजादा होगा। वो अब से अब तक दाऊद के तख्त पे बादशाही करेगा। तो ये डेविडिक कोविनेंट जो दाऊद से बांधा गया, पर प्रोग्राम जिस तरह बनाए आलम से पेशतर ज़िबा की वो बर्रा का था, इसी तरह यहूदा के बब्बर के हवाला से, यानी दाऊद के हवाला से खुदा ने प्रोग्राम में ले रखा था कि दाऊद की जो असल नस्ल से जो मसाया पैदा होगा। तो बिलीवर्स जो हमें पैदाइश 49वें बाब के अंदर मिलता है कि यहूदा से सल्तनत नहीं छूटेगी, तो वहां तो हमें ओल्ड टेस्टमेंट में मिलता है कि पिलौठा रोबन था, पर रोबन ने बाप के बिछोने को नापाक किया तो पिलौठे कहा कि यूसुफ को चला गया। पर तवारीख की किताब में लिखा है पर यहूदा जोर मार गया। यानी जोर मारने का मतलब है जब बरकत उसको दी गई तो प्रोफेसी की राह से यहूदा से सल्तनत का वादा किया गया। क्योंकि दाऊद से आगे जाके जो अहद बनना था, पर खुदा को तो पहले ही पता था खुदा के प्रोग्राम के अंदर कि यहूदा को ये बादशाही देनी है, इसलिए प्रोफेसी की राह से याकूब ने यहूदा का जिक्र किया। तो गोया यहूदा का वो बब्बर, यानी खुदा का बेटा मसाया, यानी वो बब्बर जो लैम्ब ऑफ गॉड है, वो अपनी जान स्लीप पर कुर्बान करेगा। और दाऊद के अहद के मुताबिक जब वो स्लीप पर जान कुर्बान की, मुर्दों में से जी उठा, तो खुदा के दाहिने हाथ बैठा है, हमारी शिफायत करता है। होली स्पिरिट उसने हमारे लिए भेजा है और कलीसिया के अंदर वो रहता है और कलीसिया उसकी वर्शिप उठाती है। कलीसिया को लेने के लिए आ रहा है बादशाहों का बादशाह यहूदा का बब्बर, ताकि आकर मुखालिफ मसीह को हलाक करे। फिर वो इब्लीस को जो है हेल में डालेगा, उन तमाम गुनहगारों की अदालत करेगा। तो एटर्नल थ्रोन के ऊपर हमें कदीमुल याम, यानी कदीमुल याम जो अजल से है। जब अजल से बात करते हैं, कदीम से बात करते हैं, तो मीका की किताब में लिखा है कि यीशु मसीह खुदा का बेटा जो यहूदा से पैदा होगा, यहूदा का हाकिम होगा। और लिखा है कि उसका मस्दर कदीमुल याम से, यानी मस्दर यानी बनाए आलम से पेशतर, तो वहां वो लैम्ब ऑफ गॉड है। और मस्दर जब हम कदीमुल याम की बात करते हैं तो वो बब्बर यहूदा का, ये प्रोग्राम भी अजल से खुदा के जात के अंदर था। तो मुर्दों में से जी उठकर वो यहूदा का बब्बर ताकि जजमेंट करे, एटर्नल जजमेंट करे और साथ ही साथ बादशाही करे। 1000 साल बाद के फिर एटर्निटी तक बादशाही करेगा। मगर तख्त के ऊपर हमें उसकी जो पिक्चर मिलती है वो जो स्लेन लैम्ब की मिलती है। तो स्लेन लैम्ब के तौर पर ही ये टाइटल अब तक चलता है कि वो बरा लीड करेगा। वो बरा की शादी आप हो चुकी, बरा जो तख्त के ऊपर बैठा है, हालांकि वो बब्बर भी है। तो गोया यहूदा का बब्बर उसने इस दुनिया के अंदर इंसान बनकर तजस्सुम लिया। उस लैम्ब ऑफ गॉड ने, खुदा के बेटे ने, जो असल से खुदा के अंदर प्रोग्राम ज़िबा होने का रखता है, और वो आया और उसने अपने आप को पेश किया, ताबे हो गया, मर्जी को पूरा किया खुदा, क्योंकि वो खुदा का बेटा अजल से खुदा के अंदर रहता है, वो प्रोग्राम को जानता है और अपनी जान कुर्बान करने के लिए इस दुनिया के अंदर कलीसिया वकूफ के अंदर आई है। तो गोया
यीशु मसीह खुदा का बेटा, लैम्ब ऑफ गॉड, और फिर वो यहूदा का बब्बर यानी खुदा का बेटा जो है लाइन है। तो पिक्चर के अंदर लाइन भी हमें मिलता है और लैम्ब भी मिलता है। पर इन दोनों की प्रीचिंग का मकसद ये है, वो लाइन है मगर दिखता वो लैम्ब के तौर पर है। ये हमारा आज की टीचिंग के ऊपर फोकस है कि हमने उस लैम्ब को पहचानना है, खुदा के बेटे को जिसने जान कुर्बान की है, फिर वो मुर्दों में से जी उठा और यहूदा के बब्बर के तौर पर, अहद के तौर पर वो अब तक बादशाही करता है। मगर लैम्ब ऑफ गॉड खुदा के प्रोग्राम के अंदर बनाए आलम से पेशतर ज़िबा किया हुआ पर्रा, और नाम भी जो ईमान लाएंगे उनके पहले से हैं। आज मैं आप और टेम्पल गॉड की कलीसिया इसलिए वर्शिप कर रहे हैं, इसलिए मिनिस्ट्री कर रहे हैं, टीओजी चैनल के ऊपर बैठकर उसकी गवाही दे रहे हैं, प्रीचिंग कर रहे हैं, टीच कर रहे हैं, लोगों को बता रहे हैं कि वो लैम्ब ऑफ गॉड है। वो अजल से हमारे लिए खुदा का बेटा जो है प्रोग्राम रखता, खुदा ने भेजा इस दुनिया के अंदर। तो फिर आप देखें कि किस कदर जो है बिलीवर जो है वर्शिप उठाएं लैम्ब ऑफ गॉड की। यानी हमें ये टारगेट सामने लेना है। और आपने क्वेश्चन में पूछा कि फिर कलीसिया के अंदर जो है इन दोनों रुख से कलीसिया कैसे दिखाए, कलीसिया वर्शिप करके दिखाए कि वो लैम्ब ऑफ गॉड को जानती है, और साथ ही साथ डिविनिटी की वो जो कुव्वत कुदरत रूल कुदरत ने हमें दी है, हम उसके जोर से खिदमत करें। तो डिविनिटी और ह्यूमैनिटी जिस तरह खुदा के बेटे के अंदर थी, उसने लेपालिक फर्जंदों के अंदर भी रूल कुदरत का वो जोर बख्शा है। यानी लैम्ब ऑफ गॉड से हमें निजात मिली है और रूल कुदरत बेचकर उसने हमें जोर दिया है, और उस रूल कुदरत ही की वजह से हम मसीह को जान रहे हैं। तो जो लैम्ब ऑफ गॉड को जानता है वही तो यहूदा का बब्बर है, उसी में हम हमेशा बादशाही करेंगे। तो हम कलीसिया के अंदर उसके वर्शिप पर, उसकी बॉडी ऑफ क्राइस्ट में वर्शिप लैम्ब की करें कि उसके खून से हमें निजात मिली है। हमने अपने जामे उसके खून से धोए हैं और उसको कभी गदला करने ना पाए। कोई जो है ऐब, कोई दाग धब्बा झुर्री भी एक बिलीवर के ऊपर ना हो। वो पाक कर रहा है अपने कलाम से, हमें वर्शिप करनी है, वो धो रहा है, हमें अपने जामों को साफ रखना है, इब्लीस को शर्मिंदा करना, और फेलोशिप बहुत जरूरी है। और दुनिया की चीजें ये तो ऐसे ही मिल जाएंगी। लिखा है पहले आसमान की बादशाही की तलाश कर, फिर सब चीजें तुम्हें मिल जाएंगी। और पौलुस कहता है जिसने अपना बेटा ही हमारे लिए कुर्बान कर दिया, पास ओवर लैम्ब जिसने बख्श दिया, कहता आओ हम ईद करें, और खमीर के साथ नहीं, सच्चाई की बेखमीरी रोटी के साथ यानी पाकीज़गी के साथ फेलोशिप करे, रिफाकत करे। वो पास ओवर लैम्ब है, वो खुदा का बेटा है, वो जो अजल से बनाए आलम से पेशतर जो है लैम्ब ऑफ गॉड है, स्टेन लैम्ब है। तो गोया वो लाइन है पर दिखता वो लैम्ब है। तो गोया ज़िबा हुआ बर्रा, इसकी पहचान करने वाले वही बब्बर को जान जाते हैं, वही अपनी बादशाही को जानते हैं, वही फेलोशिप को जान जाते हैं। तो गोया जब अब्दियत तक जो लैम्ब ऑफ गॉड ने रानमाई करनी, इस टाइटल से बर्रा की शादी आ गई। तो जो बनाए आलम से, तो गोया ब्लड की अहमियत जो अभी कुछ भी वकूफ के अंदर नहीं आया, खुदा के नजदीक ब्लड की कितनी अहमियत है, तो फिर कलीसिया के अंदर कितनी अहमियत हो। और जो बात इसमें मैं जोर दे के कहूंगा, जब खुदा हमारे लिए बनाए आलम से पेशतर प्रीडिस्टाइन प्रोग्राम ब्लड का और लैम्ब ऑफ गॉड का रखता है, तो क्या हम अब तक उसके साथ ना चले, हम इस दुनिया ही में खो जाए, हम खुदा से हट जाए, हम फेलोशिप करें। वो इतना बड़ा प्रोग्राम रखता हुआ उसने अपने बेटे को भेजा, तो हम भी उसके बेटे पर ईमान रख कर उसकी सेकंड कमिंग का इंतजार वैसे करें। क्योंकि जब हम अजल से बुक ऑफ लाइफ के अंदर लिख दिए गए, तो हम अब तक भी हैं, इसलिए फेलोशिप करें, दुआ करने वाले, रोटी तोड़ने वाले, और खुदा के साथ चलें। और संडे को जब वाटर बैप्टिज्म है, जिन्होंने नहीं लिया वो वाटर बैप्टिज्म ले, वो डेथ रेजरेक्शन को पर ईमान लाए, लैम्ब ऑफ गॉड पर ईमान लाए, और जो ला चुके हैं वो वर्शिप करें। और अब तक वो चश्मों से पिलाएगा हमारा बर्रा। लिखा है वो जो तख्त के ऊपर बैठा है, वो बर्रा जो तख्त के ऊपर बैठा है, हमारी रानमाई करेगा, हमारी गल्लाबानी करेगा, अब हयात के चश्मों से पिलाएगा, हमारी आंखों के सब आंसू पहुंच देगा। इसलिए क्योंकि उसने अपनी जान कुर्बान की। और पौलुस कहता है जिसने जान कुर्बान की वो बाकी चीजें क्यों ना देगा, यहां भी आंसू पहुंचेगा और अब तक भी आंसू पहुंचेगा।
اس لیے جاب بزنس میں کبھی آپ پریشان نہ ہو. پینڈیمک، کسی وبا، کسی دنیا کی تبدیلیاں جو دنیا میں آ رہی ہیں، جنگیں، افواہیں، اور ان سے کبھی نہیں گھبرائیں. ہمارا فوکس لیمب آف گاڈ کے اوپر ہو. ہمارا فوکس جو ہے لائن آف جودا کے اوپر ہو کہ وہ اب تک بادشاہی کرے گا. مگر جو بائبل جو سر فہرست اوپر جو سبجیکٹ لا رہی ہے وہ لیمب آف گاڈ ہے. سلین لیمب یعنی جو ذبح کیا ہوا برا، جو بنائے عالم سے پیشتر ذبح کیا ہوا برا اور ہمارے لیے اس دنیا میں ذبح ہوا. میں آپ اس پر ایمان لائے، کفارے پر ایمان لائے، پاک ہوئے، راست باز ہوئے اور خدا کی ذات پہ اس کے لیے پالک بیٹے بیٹیاں بن گئے ہیں. کلیسیا کے اندر ہماری اہمیت ہے اور اس کی ورشپ کریں، اس کی گواہی دیں، اس کی خدمت کریں اور کبھی بھی اس سے دور نہ ہو. اور پولس رسول کہتا ہے ہم ہٹنے والے نہیں ہیں، ہم اس کو خوش کریں گے کیونکہ اس نے اپنی جان ہمارے لیے صلیب پر قربان کی ہے اور وہ بھی اپنے آپ کو پھر اسی جگہ پہ لاتا ہے. ہم بھی بھیڑوں کی طرح ذبح ہونے والے ہیں. جب مسیح خدا کا بیٹا اس نے اپنی جان قربان کی تو ہم بھی دنیا کے لیے دنیا کے اندر اس کی گواہی دیں، چاہے ہمیں جان کیوں نہ دینی پڑے. اس لیے ورشپ کرنے والے ہی گواہی دیتے ہیں اور خدمت کرتے ہیں. جس پہ زور دوں گا کرسٹولوجی کے اندر، فنکشنل کرسٹولوجی کے اندر یسوع مسیح خدا کا بیٹا جو ہے یہ سلین لیمب ہے، پر لائن لائک سلین لیمب ہے. ببر مانے ذبح کیا ہوا برا. تو کرسٹولوجی کی تعلیم کو پاسٹر سائمن میں سمجھتا ہوا اور خدا کے برے کو، لیمب آف گاڈ کو، جس کو جان بیپٹسٹ سمجھتا ہے، جس کو پالوس سمجھتا ہے، جس کو پترس سمجھتا ہے، میں آپ بھی کلیسیا ٹیمپل آف گاڈ آپ بھی اسی طرح سمجھتے ہوئے، کیونکہ ہم نے اپنے جھامے دو لیے ہیں، وہ ہمیں لیڈ کرتا ہے اور لیڈ کرے گا بھی اور اب تک ان چشموں سے آب حیات کے چشموں سے پلائے گا. کیونکہ میرا نام بک آف لائف میں لکھ دیا گیا ہے بنائے عالم سے پیشتر، کیونکہ وہ بنائے عالم سے پیشتر سلین لیمب ہے اور اس نے جان دی اور ہم بھی اس پر ایمان لائے اور کلیسیا میں موجود ہیں. بس ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا اور دنیا کے بلیورز اپنے لیمب کو یعنی لیمب آف گاڈ کو پہچانتے ہوئے اس کی ورشپ، جیسے مکاشفہ 5ویں باب کے اندر آیا ہے کہ اس نے اپنے خون سے امتوں، قبیلوں، دنیا کو خرید لیا اور فرشتے اور جاندار بزرگ ورشپ کرتے ہیں، گرتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں، بربت بجاتے ہیں کہ وہی اس لائق ہے. حمد، قدرت، تمجید، طاقت کے لائق ہے. ورشپ اسی کی ہے اور ہمیں کلیسوں میں خوب ورشپ کرنی ہے. ذبح کے وہ برائی، تمجید، حمد، قدرت کے لائق ہے اور اس کی خوب ہم ورشپ کریں، سازوں کے ساتھ، آوازوں کے ساتھ، تالیاں بجاتے ہوئے، پریئر کے اندر اور ایک سرگرم کلیسیا وقوع کے اندر اس دنیا کے اندر دکھے. اور ہم خدا کا شکر کرتے ہیں ٹی او جی چینل سے ریجوسنگ ٹائم کے اندر پاسٹر سائمن آپ کے ساتھ مل کر، ٹیمپل گاڈ کی کلیسیا آپ کے ساتھ مل کر، دنیا کے بلیورز آپ کے ساتھ مل کر کرسٹولوجی کی تعلیم کو جانتا ہوا، سمجھتا ہوا، لائن لائک سلین لیمب کو جانتا ہوا یعنی ببر مانند ذبح کے ہوا برہ کو جانتا ہوا یعنی لیمب آف گاڈ کو جانتا ہوا، اس کے بلڈ کو جانتا ہوا آپ کے ساتھ مل کر یہ داؤد کی آیت کے ساتھ کہنا چاہوں گا، اے خدا مجھے اپنے فرمان کی راہ پر لے چل کیونکہ اسی میں میری خوشی ہے. گاڈ بلیس یو. جی ناظرین، امید ہے کہ آج کی اس ٹیچنگ سے آپ نے بھرپور برکت کو حاصل کیا ہوگا اور یہ ٹیچنگ جو ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامرن نے آج دی جو کہ ذبح کیے ہوئے برے کے حوالے سے تھی، اور آج کی اس ٹیچنگ میں ہم نے سیکھا کہ یسوع مسیح جو کہ ببر ہے لیکن ساتھ ہی وہ برے کی مانند ذبح کیا ہوا برا ازل سے ہے اور اسی مقصد کے خاطر وہ اس دنیا میں آیا اور اپنی جان قربان کی تاکہ ہم آزاد ہوں. آپ اس ٹیچنگ کو دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے برکت کو حاصل کریں. ناظرین، آپ ٹیمپل آف گاڈ چرچ کو جوائن کر سکتے ہیں اور سنڈے سروس کا ٹائم 9 سے 12 بجے ہے اور آج کل ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامرن نیو سیریز کو دے رہے ہیں جو کہ روحانی جنگ، اسپرچل وارفیئر کے حوالہ سے ہے جس سے لوگ برکت کو حاصل کر رہے ہیں. آپ بھی آئیں، دوسروں کو بھی لائیں تاکہ ہم سب مل کر خدا کے نام کو عزت اور جلال دیں. اور اسی طرح بدھ کے روز شام 7 سے 9 بجے بائبل سٹڈی ہوتی ہے جس کو ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامرن لیتے ہیں اور آج کل یرمیہ کی کتاب کے حوالہ سے ٹیچنگ دی جا رہی ہے اور اس کو دوسرے خادم بھی دوسری کلیسوں سے جوائن کرتے ہیں اور برکت کو حاصل کرتے ہیں. اور ناظرین، اسی طرح ہر مہینے کے آخری سنڈے کو واٹر بیپٹزم ہوتے ہیں اور اس سنڈے واٹر بیپٹزم ہوگے. آپ آئیں اور روحوں کو لائیں تاکہ وہ بھی خدا کی نجات کو حاصل کریں. اگلے جمعہ ٹھیک 8 بجے اسی وقت آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے جو کہ اسی طرح
خدا کے مکاشفات اور بھیدوں سے بھرپور ہوگا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. گاڈ بلیس یو آل. گاڈ بلیس پاکستان. آمین.